شائستہ ندیم ڈی پی او خوشاب کا خوشاب اور جوہر آباد کے کیٹیگری اے کے جلوس کا وزٹ۔ شائستہ ندیم ڈسٹرکٹ پولیس افیسر خوشاب نے یوم عاشور پر خوشاب اور جوہر آباد میں نکالے جانے والے کیٹیگری اے کے جلوس کا وزٹ کیا، سیکیورٹی کے انتظامات کا جائزہ لیا، ڈیوٹی پر مامور افسران و ملازمین کو ڈیوٹی کی حساسیت سے متعلق بریف کیا اور جلوس کے اختتام تک الرٹ رہ کر ڈیوٹی کرنے کی ہدایت کی۔